بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ السلام علیکم ناظرین۔ سب سمجھتا ہوں کہ میں اس کا ایکسپلینیشن دوں، کس کو ایکسپلینیشن دوں، کون مجھ سے یہ سوال پوچھے گا، کس میں یہ ہمت ہے کہ مجھ سے یہ سوال پوچھے، میں ان کو کیوں جواب دے دوں؟ میرا ان کا جواب دینا بنتا نہیں۔ جو لوگ یہ سینٹنس ایسے استعمال کرتے ہیں بدنیتی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ہمارا ایموشنز کے ساتھ کھیلنے کے لیے، ہمارا دھرتی کے خلاف جو کردار کشی ہوتا ہے اس کا کیمپین کا ایک حصہ ہے، لیکن جو اس کے بارے میں سوال پوچھ رہی ہیں وہ بھی بدنیتی سے سوال پوچھ رہے ہیں آپ نے، لیکن جو یہ بدنیتی سے سوال